خود بھی ہوئی میں تھے بس میں جنازہ 3 بجے کر کے پہنا ان شاء اللہ. تھی کتنے ہو ہے.
Thank you.
Thank you.
خاص کر کے
ایک پاس ہو رہا ہے اللہ اے شادی دعاں خاندانہ دے واسطے مبارک فرما مولا کریم ہر قسم دی شرور تو انہاں دی حفاظت فرما اللہ شیطان دے شر تو حفاظت فرما مولا کریم نظر بد تو حفاظت فرما مولا کریم تو ہی ساڈا حامی اور ناصر ہے مولا تو اساری مدد فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وآله وصحبه اجمعين ہو مطلب
بات
Sente.
ਅੱਗੇ ਰੋਕ ਸੋ ਨਾ ਲਓ ਭਾਈ ਚੱਲਦੇ ਹੋ Yeah.
بالکل بالکل بس لا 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 لا